बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू करता हूँ अल्लाह के पाक नाम से जो बहुत बड़ा मेहरबान नहायत रहने वाला है। दोस्तों, बहनों, भाइयों, बुजुर्गों, अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। हम ग़ज़वा बदर की किस्त नंबर 34 में हम आपको खुशामदीद कहते हैं। दोस्तों, बहनों, भाइयों, बुजुर्गों, मार्का बदर इंजाम पजीर हुआ और इस इंजाम ने जज़ीरा अरब में रूहानी, सियासी, अस्करी और इक़्तिसादी मेज़ानों को तब्दील कर दिया और मुसलमानों की अस्करी शोहरत चोटी पर पहुंच गई और इसने ख़ुसूसन यसरब के इलाके में इनको गालिब मौक़िफ़ बना दिया। और दूसरी जानब कुरैश की अस्करी और सियासी शोहरत का जज़ीरा अरब में खात्मा हो गया। इस बारे में कोई झगड़ा नहीं कि मार्का बदर एक ज़ायद मार्का था और मुसलमानों की जानब से इसका कोई इरादा ना था। इन्हें बगैर किसी पहली तैयारी और बगैर किसी सोचे समझे इरादे के इसमें मजबूरन हिस्सा लेना पड़ा। जब वो मदीना से निकले तो इनका मतलूब काफिला था और वो दुश्मन के काफिला था जो शाम की तरफ से मक्का को वापस जा रहा था, जिसके मुहाफिजों की तादाद 40 जवानों से ज्यादा न थी और इसके लिए इतनी ही तैयारी की जरूरत थी जितनी तैयारी मदनी फौज ने मदीना छोड़ते वक्त काफिला पर कब्जा करने के लिए की थी। और मुसलमान खसूसन वो महाजिरीन जिनमें से हर एक ने खाली हाथ हिजरत की थी, क्योंकि मुशरकीन मक्का ने इनके तमाम अमवाल पर कब्जा कर लिया था। इस बड़े काफिले पर कब्जा करने की शदीद ख्वाहिश मानते जो 1000 ऊंटों पर मुश्तमिल था, जो मुख्तलिफ किस्म के सामान और खुराक से लदे हुए थे। इन दिनों सहाबा बड़ी तंगी से जिंदगी बसर कर रहे थे। इस अमर पर बात दलालत करती है कि जब हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हाथों से काफिला निकल गया और आप बदर पहुंच गए तो आपने फरमाया, ऐ अल्लाह, ये भूखे हैं, इनको सैर करा। ऐ अल्लाह, ये बराना पान, इन्हें सवारी दे। ऐ अल्लाह, ये नंगे हैं, इन्हें लिबास पहना। ये काफिला के ख्वाह थे, लेकिन अल्लाह ताला का इरादा इनके इरादे से मुख्तलिफ था। उन्होंने अपने आप को काफिला के बजाय एक जबरदस्त पुरगोगा लश्कर के सामने पाया, जिसके पास न सामान तजारत था न खुराक। वो 1000 तलवारें उठाए हुए थे, जिन्हें मक्का के चीदा जानबाज जवान और माहर तरीन लीडर मौत की तलाश में सौंपते हुए थे। बस वो मार्का में हिस्सा लेने में मजबूर हो गए, जिसमें दुश्मन तादाद और सामान के लिहाज से इन पर कई गुना फौकियत रखता था। और इसी मफहूम को अल्लाह ताला ने भी अपनी एक आयत में बयान किया है। मुसलमानों का इरादा था कि इनका काफिले से मुकाबला हो जिसके पास हथियार नहीं थे, लेकिन अल्लाह ताला ने चाहा कि घुमसान की जंग हो, गनीमत ना हो और हक और बातिल के दरमियान लड़ाई हो, ताकि वो हक को कायम कर दे और बातिल को ज़ायल कर दे और कफाल की जड़ काट दे और इनका एक फरीक कत्ल हो जाए और दूसरा फरीक कैद हो जाए और इनकी बड़ाई खाक में मिल जाए और इनकी कुव्वत जाती रहे और इनकी हुकूमत बदल जाए और इस्लाम का झंडा इत्तेफाक से नहीं, इस्तेहकाक से और मालो और गनीमत से नहीं, जहद और जहाज से बुलंद होकर अलानिया तौर पर दिन को लहरा है। हाँ, अल्लाह ताला ने मोमन ग्रोह के लिए चाहा कि वो एक उम्मत और एक हुकूमत बने और इसे इक़्तिदार और कुव्वत हासिल हो, और इसने चाहा कि इसकी हकीकी कुव्वत को इसके दुश्मनों की कुव्वत के मुकाबले में क्यास किया जाए, तो इसकी कुछ कुव्वत दुश्मन की कुव्वत से बढ़ जाए और इसे मालूम हो कि फतह तादाद और तैयारी और माल और ज़ात और घोड़ों से नहीं होती, बल्कि ये कुव्वत कुबरा के साथ राब्ते से होती है, जिसके मुकाबले में जमीन में कोई कुव्वत नहीं ठहर सकती। और ये बात कलाम और इत्तेकाद से नहीं, वाक़तन और तजर्बतन साबित हो, ताकि मोमिन ग्रोह इस वाकई तजर्बे से अपने तमाम मुस्तकबिल के लिए ज़्यादा हासिल करे और यकीन रखे कि वो हर ज़माने में और हर जगह पर अपने दुश्मन पर गालिब आएगा, ख्वाह इसकी तादाद कितनी कलील ही क्यों ना हो और इसकी तादाद दुश्मन की तादाद कितनी ज़्यादा हो, और ख्वाह वो मादी लिहाज से कितना कमज़ोर हो और इसका दुश्मन सामान और तैयारी के लिहाज से इसके कितने ही बढ़कर हो, और इसके दिल में ये मफहूम इसी तरह जागजी हो जाए जिस तरह ईमान और इत्मीनान की कुव्वतें
کے درمیان فیصلہ کن مارکے کے متعلق جاگزی ہو رہا ہے، اور غور و فکر کرنے والا آج اور آج کے بعد ہی ان لمبی مدتوں کو دیکھے گا جو خود مسلمانوں کے ارادوں کے درمیان اور اللہ تعالیٰ نے ان کے متعلق جو ارادہ کیا تھا اس کے درمیان تھی، اور جس میں مسلمانوں نے اپنی بھلائی سمجھی اور جو اللہ تعالیٰ نے ان کے لیے بھلائی چاہی، وہ غور کر کے ان طویل مدتوں کو دیکھے گا اور جان لے گا کہ لوگ اس وقت کس طرح غلطی کھاتے ہیں، جس وقت وہ خیال کرتے ہیں کہ وہ اپنی بھلائی کے انتخاب پر قادر ہے، جب تک اللہ تعالیٰ انہیں بھلائی کی توفیق نہ دے، اور وہ ایسا نہیں کر سکتے۔ اللہ تعالیٰ جس بات کا ان کے لیے ارادہ کرتا ہے اس سے وہ تکلیف اٹھاتے ہیں، حالانکہ اس کی پس پردہ ان کے لیے وہ بھلائی ہوتی ہے جو ان کے دل اور خیال میں بھی نہیں گزرتی۔ تو انہوں نے اپنے لیے یہی چاہا۔ اس کو ارادہ الہی سے کیا نسبت؟ اگر ان کا بے اختیار قافلے سے واسطہ پڑتا تو غنیمت کا ایک واقعہ بن جاتا۔ ایک ایسی قوم کا واقعہ جس نے ایک تجارتی قافلے پر حملہ کیا اور اسے لوٹ لیا، بس۔ مگر مارکا بدر ساری تاریخ میں فیصلہ کن فتح کا واقعہ ہے، حق و باطل کے درمیان امتیاز کرنے کا واقعہ ہے، حق کا اپنے مسلح دشمنوں اور ہر قسم کے ذات والوں پر غالب آنے کا واقعہ ہے۔ حالانکہ وہ قلیل تعداد تھے اور ذات اور سواری میں بھی کمزور تھے، یہ دلوں کی فتح کا واقعہ ہے جب وہ اللہ تعالیٰ سے تعلق پیدا کرتے اور ذاتی کمزوری سے نجات پاتے، بلکہ ان مٹھی بھر دلوں کی فتح کا واقعہ ہے جن کے ارد گرد جنگ کرنا پسند کرنے والے ہوتے ہیں، جنگ کو ناپسند کرنے والے ہوتے ہیں، لیکن وہ اپنے یقین سے اپنے آپ پر اور اپنے ارد گرد والوں پر فتح پاتے ہیں، جنگ میں گھس جاتے ہیں۔ حالانکہ باطل کا پلڑا واضح طور پر بھاری ہوتا ہے، وہ اپنے یقین سے میزان کو الٹ دیتے ہیں اور حق غالب آ جاتا ہے۔ مگر غزوہ بدر اپنے ان اسباب کے ساتھ تاریخ میں ایک مثال رہے گا، اور وہ فتح و شکست کے دستور کو قائم کرے گا اور فتح و شکست کے اسباب کو نمایاں کرے گا، حقیقی اسباب کو، نہ مادی اسباب کو۔ یہ ایک کھلی کتاب ہوگا جسے ہر زمانے اور ہر جگہ کے لوگ پڑھیں گے، جس کی رہنمائی فطرت تبدیل نہیں ہوگی۔ یہ اللہ تعالیٰ کی نشانت میں سے ایک نشان ہے اور اس کی سنتوں میں سے ایک سنت ہے، اس کو مخلوق میں پہلے گزر چکی ہے اور یہ زمین اور آسمان کے قیام تک رہے گی۔ اس بار میں کوئی جھگڑا نہیں کہ مارکا بدر میں ٹکرانے والی دونوں قوتیں تعداد، تیاری اور سامان کے لحاظ سے برابر نہ تھی۔ مکی فوج کی تعداد تقریباً 1000 جان باز تھی، جبکہ جب وہ مکہ سے نکلے تھے تو وہ جنگ کے لیے تیار تھے، اور مدنی فوج کی تعداد 300 جان بازوں سے تھوڑی سی زیادہ تھی۔ جب انہوں نے مدینہ کو چھوڑا تو یہ جنگ کے لیے تیار نہ تھے، کسی کے دل میں یہ خیال بھی نہ گزرا تھا کہ وہ اس قسم کی خوفناک مارکے میں حصہ لے گا۔ اس مارکے میں بڑی فتح کے اسباب کیا تھے؟ مسلمانوں کی جانب وہ تمام مادی اسباب مفقود تھے جن سے مارکوں میں عموماً فتح حاصل ہوتی ہے۔ ہم آغاز سے مارکہ کے مراحل کی اطلاع کی روشنی میں تائید الہی کے بعد اس فتح کے اسباب کا خلاصہ ہم بیان کر رہے تھے۔ مکی فوج میں جوش نہ تھا، حالانکہ یہ پر گوگا فوج مکہ سے قافلے دفاع کے لیے لڑنے کے لیے بڑے جوش سے نکلی تھی، اور قریش کی اس شہرت کی بچانے نکلی تھی کہ اگر محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے اس عظیم قریشی قافلہ پر قبضہ کر لیا تو اس کا خاتمہ ہو جائے گا۔ مگر جب اس فوج کو اطلاع ملی کہ قافلہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی فوج سے بچ کر نکل گیا تو اس کا جنگی جوش ماند پڑ گیا۔ خصوصاً بعد ازاں اس فوج کے بہت سے سالاروں نے رابغ اور بدر میں علانیہ طور پر اس بات کا اظہار کیا کہ مدنی فوج سے ٹکرائے بغیر واپس ہو جانا چاہیے، کیونکہ وہ جس قافلے کو بچانے نکلے تھے اس کے بچ جانے کے بعد جنگ کا کوئی جواز نہ تھا۔ یہ اخنس بن شریک شفقفی کی رائے تھی، جو بالغ میں مکی فوج سے الگ ہو گیا تھا۔ جب ابو جہل نے اس کا مشورہ پر کان نہ دھرا تو وہ اپنے تمام حلیفوں کے ساتھ، جو قبیلہ بنی زہرہ کے افراد تھے، واپس آ گیا، اور یہی رائے عتبہ بن ربیعہ اور دیگر اشراف مکہ کی تھی، جنہوں نے بدر میں مخلصانہ کوشش کی کہ مکی فوج اس مارکے سے بچ جائے، اور انہوں نے قریش کے پڑاؤ میں علانیہ پکار کر کہا تھا کہ مارکہ میں بغیر کسی سبب اور جواز کے ایک ہی خاندان کا ٹکراؤ درست بات رہی،
لیکن ان کی بات نہ مانی گئی کیونکہ روحانیت، سنجیدگی اور عقل مندی پر غالب آ گئی تھی۔ تو دوستو، اس کے ساتھ ہی آج ہم اجازت چاہتے ہیں آپ سے۔ کل تک کے لیے اللہ حافظ۔